अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में इस वक्त 2 से 3 इंतहाई आम इशूज़ हैं मैं चाहूँगा जिन पर हम बात करें। सबसे पहले इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट है या चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं, उनके हवाले से बहुत सारी ख़बरें, बातें और चीज़ें गर्दिश कर रही हैं और उनको तक़वियत उस वक़्त मिलती है जब बानी PTI जो पाबंद सलासिल हैं, वो कुछ ज़्यादा बातचीत उनके मुतल्लिक़ करते हैं और यहाँ तक उन्होंने कुछ सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए आज जो सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की, उसमें उनका ये कहना था कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जैसी हरकतें कर रहे हैं वो ज़हनी तौर पर उनको ठीक नहीं लगते। ये इमरान खान साहब ने फरमाया। बहुत सारी और बातें भी की हैं और उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से भी बात की, इस मौजूदा हुकूमत को भी आड़े हाथों लिया। लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब के हवाले से इस तरह की बात और फिर एक जो बड़ा एक अनफॉर्चुनेट सा सिनेरियो जो सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं और जो एक रिवाज है कि जो कोई बदतमीज़ी करता है या कुछ गलत कहता है तो उसको यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली हीरो बनाकर पेश किया जाता है और ये एक मखसूस तबका है जो इस तरह की बात करता है। आप किसी से इख्तलाफ रख सकते हैं, उसकी कोई बात या चीज़ आपको ठीक नहीं लग सकती है। अगर आप जज की बात करें तो उसका कोई फ़ैसला या अदलिया के फ़ैसलों पर आप ज़रूर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं, लेकिन किसी भी शख्सियत की तज़हीक करना और फिर एक मखसूस तबके का उस पर बड़ी तालियां बजाना और उसका जश्न मनाना, ये रिवायत किसी के लिए भी एक अच्छी रिवायत नहीं है, क्योंकि आज कोई रिसीविंग एंड पे है तो कल को कोई और रिसीविंग एंड पे होगा। लेकिन ये कल्चर बड़ा अनफॉर्चुनेट कल्चर है जो हमारे माशरे का बन चुका है और ये एक बड़ी तवील बहस है जब भी हम इस पे जाते हैं कि ये इस कल्चर को फ़रोग़ किसने दिया है। क्या ये आज की बात है या माजी में भी गाली गलोच का कल्चर या सख्त अल्फाज इस्तेमाल करने का या इस तरह से मुख्तलिफ नाम देने की चीज़ें ये माजी में भी रही हैं और इनकी एक तारीख़ है और इनकी एक बड़ी हद तक इन पर बात होती रही है। लेकिन जितना ये इस वक्त नौजवान नस्ल या माशरे में ये नफ़रत और चीज़ें सरायत कर गई हैं, सवाल यह है कि पहले भी क्या इस हद तक थी या किसी एक हद तक मखसूस जगह पर थी और विद द प्रेजेंस ऑफ सोशल मीडिया क्या इसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया है। लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब पर तनकीद एक जमात की है, वो अब बहुत खुलकर है और वो उनकी जानिबदारी की बात करते हैं। इससे पहले वो मुतअद्दिद बार ख़त भी लिख चुके हैं चीफ़ जस्टिस को इमरान खान साहब। मुख्तलिफ़ केसेस से चाहते थे कि वो अलहदा रहें, लेकिन एक हकीकत ये भी है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उस जमात को लगता है कि कोई चीज़ उसकी फ़ेवर में नहीं है या उस तरह नहीं है, तो वो उनके पास एक पूरी ब्रिगेड है जिसके ज़रिए वो मुख्तलिफ़ मामलात कराते हैं और फिर बहुत बैकफुट पे वो किसी भी शख्सियत को ले जाते हैं। और इसमें उनका निशाना माजी की वो शख्सियात जो आला ओहदों पर फाइज़ थी, चाहे वो उनका ताल्लुक़ फ़ौज से हो, वहाँ तक से बात नहीं रुकी और अब ये अदलिया और मुल्की आला अदलिया के हवाले से भी इसी तरह का एक तरीक़ाकार अपनाए हुए हैं। मैं चाहूँगा इस पर प्रोग्राम में आज ज़रूर राय ली जाए और बात की जाए। इसके साथ साथ आइनी तरमीम का एक मामला चलता आ रहा है और मुख्तलिफ़ डेट्स दी गई हैं। अक्टूबर का कहा जा रहा है कि उसके पहले हफ़्ते में अब हुकूमत ने एक लाएअमल बनाया है जिसमें ये कंक्लूड कर लेंगे सारी चीज़ों को और फिर वो लोग जो अपने ज़मीर के मुताबिक वोट देंगे उनको मुश्तरका तौर पर नायल करने की भी एक स्ट्रैटेजी बना ली है। JUI इस सारे मामले में बड़ी वाज़ेह है कि वो सपोर्ट नहीं करना चाहती और उनका मौक़िफ़ बहुत मिलता जुलता है PTI से। बाकी जमातें भी हैं और फिर एक बात जो मुसलसल वो ये कि हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी, नहीं करेगी, क्या अदलिया आला अदलिया में किसी तब्दीली के बाद ये मामलात इस हुकूमत के लिए ऐसे रहेंगे या नहीं रहेंगे, एक ये बाज़गश्त भी मुसलसल जारी रहती है। मैं चाहूँगा तफसील से इन सारे मौज़ूआत का अहाता आज के प्रोग्राम में हम करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ़ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं इफ्तिखार शिराज़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। PJ मीर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट हैं। और इसार राना साहब भी सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। शिराज़ी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे? मैं इमरान खान साहब की गुफ्तगू का ज़िक्र किया, आपकी नज़र से भी गुज़री होगी जो बातें वो कहते हैं। अब क्या मिनोअन वो बातें वैसी रिपोर्ट होती हैं क्योंकि ज़ाहिर है वो ख़ुद मीडिया के सामने नहीं है, उनमें कुछ ऐड ऑन कर दिया जाता है, या ये बातें अगर देखी जाएँ और उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो सख्त अल्फाज या अपने ओपोनेंट को बहुत तगड़े तरीके से आड़े हाथों लेना, चाहे वो जहाँ से भी ताल्लुक़ रखता हो, तो हम कह सकते हैं कि इमरान खान साहब ही इस तरह की बात कर रहे हैं जो रिपोर्ट हो रही है। और फिर जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हो रहे हैं उन पर आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं है कि बराह रास्त जो शख्स बात करे और
وہ بالواسطہ نہ ہو، گویا کہ براہ راست ہو، تو یقینی طور پہ اس میں کلیئرٹی ہوتی ہے اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو بات کرنے والے ہیں وہ کس کانٹیکس میں بات کر رہے ہیں، اس کی بات کرنے کا مقصد کیا ہے. لیکن جب اس کو رپورٹ کرنے والا کوئی سیکنڈ پرسن تھرڈ پرسن ہو تو پھر یقینی طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی کم از کم 10-20% تو امکان رہتا ہے کہ جس انداز میں وہ بیان آگے رپورٹ کیا جا رہا ہے وہ ایکچوئل کانٹیکس میں کیا جا رہا ہے یا سیاق و سباق سے ہٹ کے بیان کیا جا رہا ہے. پھر جو انہوں نے گفتگو کی ہے کیا اس کو واقعی 100% ریپروڈیوس کیا گیا ہے یا اس کے اندر کہیں کوئی اسپن اس کو دیا گیا ہے، کوئی اینگل دیا گیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اس کا امکان تو رہتا ہے. لیکن اوورآل دیکھا جائے تو جو انہوں نے ایک بیانیہ اختیار کر رکھا ہے گویا کہ اس میں تو کوئی ہمیں بدلاؤ دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے. تو یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر سویلین سپریمیسی ہو، اس ملک میں جو حکومتیں ہیں وہ خالصتاً عوام کے ووٹوں سے اقتدار میں آئیں اور کوئی چور راستے اختیار کر کے نہ آئیں. اور ساتھ میں انہوں نے ایک پوزیشن لی ہوئی ہے کہ موجودہ جو سیاستدان ہیں گویا کہ ان سے گفتگو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ ان کے اختیار میں کچھ ہے نہیں. اگرچہ شروع میں تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ملک اسٹیبلشمنٹ سے گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں باعث اکس کا جو انہوں نے جلسہ ملتوی کیا ایک طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ، اور اس کے بعد جو ان کے ساتھ کچھ اور ایک طرح سے ایونٹس ہوئے ہیں اس کو لے کے شاید اب وہ اس معاملے سے بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں. تو وہ بھی ایک کلیئرٹی ہے کہ وہ اب چاہتے ہیں کہ فوج کے ساتھ بھی کسی قسم کی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. جی جی لیکن جو وہ اس وقت اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں ملک اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں، یا پھر آپ نے اپنے ابتدائی میں ذکر کیا چیف جسٹس آف پاکستان کے بارے میں، تو میرا خیال میں عمران خان کی اسٹیٹمنٹ کے نتیجے میں تو قاضی فیصل صاحب کے لیے جو کمپین اس وقت سوشل میڈیا میں چل رہی ہے وہ بنیادی وجہ نہیں ہے، بلکہ خود چیف جسٹس آف پاکستان کو جس وقت کنڈکٹ ہے میرے خیال میں اس کا بھی اس میں عمل دخل ضرور ہے. جس انداز میں وہ اپنی کورٹ کو اور اپنی اعلیٰ عدلیہ کو کنڈکٹ کر رہے ہیں میرے خیال میں اس کے اوپر بڑے سوالات اٹھتے ہیں ارسلان. اور بطور چیف جسٹس آپ کو یاد ہے کہ کسی زمانے میں بطور جج وہ آرڈیننس کے اجراء کے بڑے شدید مخالف ہوا کرتے تھے، لیکن پچھلے دنوں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق نیا ایک آرڈیننس آیا ہے گویا کہ دن کے 2-2:30 بجے وہ آرڈیننس آ رہا ہے اور 4 بجے وہ کمیٹی بدل دی جاتی ہے اور اس میں سے جسٹس منیب اختر کو نکال کے تو جسٹس امین الدین خان صاحب کو شامل کر لیا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو اپنا اس وقت طرز عمل ہے گویا کہ وہ بھی ان کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے. یا مخصوص نشستوں سے متعلق دیکھیں کہ ابھی تفصیلی فیصلہ آیا نہیں تھا لیکن وہ حکومت کی ریویو پٹیشن سننا چاہ رہے تھے اور کمیٹی کے 2 دیگر ججز جو ہے وہ شاید اس کے حق میں نہیں تھے، تو اس وقت بھی ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ بڑے اگریسو اور بڑے جارحانہ انداز میں اس معاملے پہ دیگر ججز کے ساتھ پیش آئے. تو انہیں خود بھی دیکھنا پڑے گا. اور پھر ظاہر سی بات ہے جو اب تک کے مختلف مقدمات میں فیصلے آئے ہیں اس پہ بھی جو تنقید، کیونکہ جب فیصلہ آ جاتے ہیں تو پبلک ڈومین میں اس پہ گفتگو کی جا سکتی ہے. تو کچھ فیصلے ایسے ہیں کہ جن کو لے کے یہ کہا جا سکتا ہے کہ شاید اس میں کہیں جھول نظر آ رہا ہے. تو اس وقت قاضی فیصل صاحب تو حتف تنقید ہیں ہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ منصور علی شاہ صاحب کے متعلق بھی تو فلور آف دا ہاؤس لوگ کھڑے ہو کے باتیں کر رہے ہیں. گویا کہ اس ملک کی حکومت میں شامل بڑے بڑے لوگ یہ فلور آف دا ہاؤس کہہ رہے ہیں کہ ان کا جھکاؤ ایک جماعت کی جانب سے ہے. تو آپ صرف قاضی فیصل صاحب کو نہ کہیں کہ وہ شاید حتف تنقید ہے، اس وقت منصور علی شاہ صاحب ہوں یا اس سے پہلے ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے. لیکن مجھے شیراز صاحب میں آپ ہی کی بات کو ایڈ کر کے اس میں کچھ چیزیں میں آگے بڑھوں گا، لیکن ایک چیز میں جو آپ سے جاننا چاہوں گا، جو سوشل میڈیا کیمپین ہے یا چیزیں ہیں اس کے پیچھے محرکات کچھ بھی ہو سکتے ہیں، پر قابل مذمت ہے یہ بات کسی کے لیے بھی اس طرح چیز کا ہونا. کیا اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اس پر بھی بڑی متضاد آراء ہیں. بالکل میں سمجھتا ہوں کہ تنقید بڑی ایک بہتر انداز میں ہونی چاہیے جس میں الفاظ کا چناؤ بڑا درست ہونا چاہیے. بلو دا بیلٹ آپ کسی کو جا کے ہٹ نہ کریں، کسی کی ذات کی زندگی میں آپ کو نہیں دخل اندازی کرنی چاہیے. پچھلے دنوں جو ہے کسی بیکری سے متعلق ایک ویڈیو وائرل ہوئی کہ آپ کسی کو ذاتی طور پہ آپ جا کے کسی کو چیز کر رہے ہیں اور ان کو جا کے اس طرح آپ ہراساں کر رہے ہیں یا ان کو انسلٹ ان کی کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ باتیں تو ہرگز درست نہیں ہیں. آپ عدالت میں بیٹھے ججز کے فیصلوں کو ضرور تنقید کا نشانہ بنا سکتے ہیں،
اس پہ اپنی رائے دے سکتے ہیں, لیکن کسی کی ذات کو لے کے آپ اختلاف کر گفتگو سکتے ہیں, نہیں کر متفق نہیں ہو سکتے, آپ کو لگ سکتا ہے کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہے. جی پی جے پیر بالکل صاحب, ایسا ہے. یہ ایک چیز, آپ تینوں میرے سینئر ہیں اور بڑا وسیع تجربہ رکھتے ہیں. جتنا اگر تھوڑا ماضی میں چلے جائیں تو افتخار چودھری صاحب کی وکلا جو تحریک موومنٹ تھی اور پھر ان کا ری انسٹیٹ ہونا تھا, اس سے پہلے تک کسی کو پہچاننا تو ججز میں سے شاید بہت ہی امپاسبل تھا عام آدمیوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے. نام سے بھی میسز آگاہی نہیں ہوتے تھے, ان کو نام بھی بہت ساروں کو جو چند باخبر یا جو اس شعبے سے تعلق رکھتے تھے باقی نام بھی نہیں جانتے تھے. پھر یہ اب چیزیں, پھر جوڈیشل ایکٹیویزم کا میں اسے نام دوں یا پھر ثاقب نثار صاحب کی عدالتیں بڑی خبروں میں رہیں, پھر اب تو معاملہ کہ پورا کا پورا آپ لائیو براڈ کاسٹ دیکھنے لگے. یہ فیکٹرز بھی ساتھ ایڈ آن ہوتے ہیں, یا کچھ کہنے والوں کا صرف ماننا یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ہی یہ تربیت اس قوم کی ایسی کر دی ہے کہ یہ لندن کی گلیوں سے بھی کسی کو چیز کرتے ہیں, یہ یہاں بھی کسی کو گھیر لیتے ہیں, یہ نعرے بازیاں کرتے ہیں, غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں, اور یہ ماننا یہ ہے کہ یہ پود جو ہے یہ عمران خان صاحب کی تیار کی ہوئی ہے. پی جے میر صاحب. ارسلان, یہ جتنے بھی آپ نے اپنی جو آبزرویشن دی ہے, یہ کوئی تحریک انصاف کے لیے نہیں ہے, یہ سب نے کیا ہوا ہے, اس کو سب نے رگڑا ہوا ہے, آرمی کو سب نے رگڑا ہوا ہے, آرمی کے ساتھ بیٹھ بھی جاتے ہیں, ججز کے ساتھ بیٹھ بھی جاتے ہیں. لیکن ابھی آپ نے دیکھا کہ اسلام ایک جب انسیڈنٹ ہوا, جسٹس فائز نے اپنی کے ساتھ اور ایک آدمی اس کو ان کو ایک بڑے غلط الفاظ سے ایڈریس کرتا ہے. That is the first sign of degradation of society. Right. چیف جسٹس ہے, شاید انہوں نے بڑے غلط ڈیسیجنز کیے ہوں. آپ کون ہیں؟ آپ تو ایک انسٹیٹیوشن کے ہیڈ پہ جا کے اس طرح کی اگر آپ بات کریں گے روڈ کے اوپر, that shows you are as a fabric, social fabric, اپنی فیبرک کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں. یہ بڑی غلط بات ہے. اور یہ کہاں سے آتی ہے؟ آپ کے لیڈرز جب اس طرح کی بات کریں گے جوڈیشری کے متعلق, تو یہ جو نیچے لوگ ہوتے ہیں یہ اس کو لے کے چلتے ہیں. آپ یہ تو انہی کو دیکھ کے چلتے ہیں نا. اگر کوئی لیڈر اس طرح کی بات نہ کرتا ججز کے متعلق, I dare you, کہ کوئی آدمی کسی کی ہمت ہوتی کہ نیچے جا کے بات کرنا, کبھی نہیں ہوتا. یہ جو 67 کے اندر ایوب کتا ہائی لگا دیا تھا, کہاں سے آئی تھی بات؟ بات یہ ہے ہم لیڈرز انسٹیٹیوشن کو بڑا بھی کرتے ہیں, ان کو گرا بھی. کیوں گراتے ہیں؟ ڈیسیجن آپ کے خلاف آیا, وہ انسٹیٹیوشن خراب ہو گیا, آپ کے فیور میں آیا, انسٹیٹیوشن زبردست ہو گیا. تو یہ جو ہماری اپنی سوشل آپ کہہ لو کہ ڈی ویبنگ ہم جو کر رہے ہیں اور ڈیگریڈنگ کر رہے ہیں, اس کے رسپانسبل لیڈر آپ ایک لیڈر کو دیکھ لو, پی ٹی آئی کا اچھا ہو برا ہو, ایک سٹیٹمنٹ دیتا ہے, اس کی ریئیکشن آتی ہے. گورنمنٹ کے انکمبنٹ گورنمنٹ کے جو لیڈرز ہوتے ہیں ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, ریئیکشن آ جاتا ہے. ود دا ریزلٹ آپ کے پروگرام میں, سارے پروگراموں میں ایک بیت بازی شروع ہو جاتی ہے, ڈسکشن آپ کی ہے کوئی نہیں ہے. اور جب ڈسکشنز نہیں ہوتی ہے تو پھر پرسنل اٹیکس ہوتے ہیں. یہ مارگریٹ تھیچر نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ جب آپ کا ایک پولیٹیکل ڈسکشن, یو ڈونٹ ہیو اینی تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ پولیٹیکلی, تو دین یو گو آن پرسنالٹی اٹیکس, which means you don't have a brain, which means کہ آپ کو پولیٹیکل کوئی ایجنڈا ہے ہی نہیں ہے ایکسیپٹ اگلے کو لوگوں کے سامنے some sort of sympathy آپ کو ملے کہ آپ اس کو ڈیگریڈ کرو. تو اگر آپ نے اس طرح کی چیزیں کرنی ہے تو پھر پاکستان کی پولیٹکس کو اللہ ہی حافظ کرو. ہم نے ہر آدمی کو گند کیا, ہر آدمی کو ہیرو بنا دیا. ایک آدمی کا ذکر کرتا ہوں میں ہر پروگرام کے اندر کرتا ہوں, 11 سال آپ نے ایک آدمی کو کہا چور, ڈکیٹ, ڈیکوائٹ, منی لانڈرر, کڈنیپر, ایکسٹورشنر, مرڈرر, ہر قسم پر تہمت لگا کے 11 سال اس کو بند کر کے آپ اس کو پریزیڈنٹ آف پاکستان بنا دیتے ہو. یار کچھ تو شرم کرو, کچھ تو شرم کرو. نواز شریف کے ساتھ بھی یہ کیا, اس کا سیزن ختم ہو گیا, آج عمران خان کی باری آ گئی. یہ ہم کرتے کیا اپنے ساتھ؟ آپ نے کسی پولیٹیکل لیڈرشپ کو عزت کے ساتھ آپ نے کہیں بھی اس کو سروائیو نہیں کرنے دیا. کوئی باہر جا کے ویٹر بن جاتا ہے, کوئی ایگزائل میں چلا جاتا ہے, کسی کو آپ پھانسی لگا دیتے ہو. دس از واٹ وی ڈو ود پیپل. تو آپ کی جو پھر آپ کہتے ہیں کہ ہماری جو پولیٹیکل جو ڈیاسپورا ہے اس کو اسٹرانگ ہونا چاہیے. بھائی بالکل ہونا چاہیے. آج آپ کے پاس اتنا زبردست موقع ہے کہ سارے بیٹھ کے ایک دوسرے سے بات کریں.
وہ یہ تو آپس میں بیٹھ کے بات نہیں کرنے والے. تو آپ کس پولیٹیکل ڈیسپورا کی بات کر رہے ہو بھائی؟ کہاں بات کر رہے ہو؟ کیا آپ کا پولیٹیکل سسٹم تگڑا ہوگا؟ 19-20 کر کے سارے گیٹ نمبر 4 کی طرف دیکھتے ہیں, وہ منہ نہیں لگاتا, آپ unnecessary آپ پیٹی ٹاک آپ شروع کر دیتے ہیں. تو is this the route forward? Is this how we going to run this country? Is this کہ ہم عوام کی بات کریں گے؟ جتنی بھی بات ہو رہی ہے ارسلان, آپ کا ہو پروگرام, کسی کا بھی ہو, جی ٹی وی 1 سے لے کے ٹی وی زیڈ تک آپ لے لو, ہر پروگرام کے اندر پولیٹیکل آپ کہہ لو سروائیول کی بات ہو رہی ہے, whether it is the opposition or whether it is the government. یہ آپ کی بات ہو رہی ہے. آپ کی اور کوئی بات نہیں ہو رہی ہے کہ جس میں عوام کی خدمت کی جائے, عوام کی کوئی بات کرو. ہاں, چیف منسٹر پنجاب جو ہے انہوں نے شروع کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات, گڈ. But the question is, what about the others? Rebuttal, and that is how we are going on. اب وہ نیچے سے آپ دیکھ لو, وہ اب آپ وہ ڈرامہ سن لیا, وہ کیا امین گنڈا پر, میں یہ کروں گا, میں وہ کروں گا, ادھر سے کہا آ جاؤ اٹک کا پل تو کراس کرو, وہ آ بھی گیا, پھر کیا ہوا بھائی؟ Was it necessary? Was it really necessary کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں؟ نہیں. ارسلان, ہم نے اپنی صحت کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے تھوڑا سا ٹھہراؤ دکھانا ہے, ہم نے بدتمیزی سے اور ہم نے اپنے نیشنل کیریکٹر کو تکڑا کرنا ہے. یہ نہیں کرو گے ہم اسی طرح میوپک, پیٹی اینڈ اسمال ٹاک کرتے ہیں. ابھی تو اٹس انفارچونیٹ کہ تگڑا تو کیا کرنا ہے, تو دن بدن تنزلی کا شکار ہے. اس نے بہتری تو اس میں یہ یہیں رک جائے, میں کہتا ہوں اس کے بعد آہستہ آہستہ بہتری آنا شروع ہو. یہ تو ہم دن بدن نیچے سے نیچے جاتے جا رہے ہیں. جو سلسلہ جاری ہے, ایک بریک کی جانے بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں ساتھ. ویلکم بیک. جی رسا رانا صاحب, کیا رائے ہوگی آپ کی, کیسے دیکھتے ہیں اس وقت جو یہ سارا کا سارا معاملہ چل رہا ہے؟ شیراز صاحب کی, پی جے میر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, واٹس یور ٹیک آن دا میٹر؟ سب بھی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں, ملبہ بھی کیا سب پہ ہے یا کسی ایک پہ ڈال دینا وہ درست ہے؟ دیکھیں, ویسے تو جب آپ ایک ایسا نظام بنا دیتے ہیں نا جس میں جبر کا احساس پیدا ہو جاتا ہے, تو پھر اچھا برا رد عمل تو آتے ہی آتے ہیں. اور جو دنیا کی جدید ترین ریاستیں ہیں جہاں ڈیموکریسی بہت آزاد ہے, وہاں پہ بھی اس طرح کے واقعات ہمیں مل جاتے ہیں کہ عوامی رد عمل اس طرح کا کبھی کبھار آ جاتا ہے. میں اس کی حمایت نہیں کر رہا, میں قطعاً حمایت نہیں کر رہا, میں ایک جنرل بات آپ سے کر رہا ہوں. تو ماضی میں تو یہ بھی ہوا تھا کہ نصرت بھٹو صاحبہ کا سر پھاڑ دیا تھا برحال جمعیت کے لڑکوں نے, اور ان کے سر پہ 12 سے 14 ٹانکے آئے تھے. اسی طرح پیپلز پارٹی نے شاہ احمد نورانی صاحب کو گھیر لیا تھا تو ان کی پگڑی پھاڑ دی تھی اور اس کے ٹکڑے آپس میں تقسیم کیے تھے. تو ماضی میں بھی کوئی مطلب اس سے بھی بدترین مثالیں ہمارے سامنے ہیں. لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے یہ پڑھا تھا کہ جو عدلیہ ہوتی ہے وہ سوسائٹی سے ذرا کٹ کے رہتی ہے, اس کا براہ راست سوسائٹی سے تعلق نہیں ہوتا. اچھے جگہ کہ چیف جسٹس صاحب خود فیملی کے ساتھ شاپنگ کرنے چلے جائیں, تو جو ہوا برا ہوا, لیکن یہ الارمنگ بھی ہے اور یہ اس بات کی انڈیکیشن بھی ہے کہ عام آدمی کا جو ٹالرنس لیول ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, اس کی قوت برداشت ختم ہوتی جا رہی ہے, فرسٹریشن اس کی بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ تاثر جو بن رہا ہے نا کہ طاقتور کچھ لوگ ہیں جو چاہے فیصلے کر لیں, اور اس میں نہ کوئی اخلاق ان کے رستے میں آتا ہے, نہ آئین آتا ہے, نہ قانون آتا ہے. یہ بڑا خوفناک ہے, خطرناک ہے. قاضی صاحب کو اللہ نے سب کچھ دیا ہے ماشاءاللہ, اللہ نے انہیں اتنی دولت عطا کی ہے کہ ان کی اگلی 50 نسلیں بھی کھاتی رہیں تو کم نہیں ہوگی. اگر وہ اس دولت اور عزت میں سے دولت کے پیچھے یا عہدے کے پیچھے جا رہے ہیں تو میں بطور پاکستانی سمجھتا ہوں غلط فیصلہ کر رہے ہیں. 3 سال اور ایکسٹینشن لے لیں گے, لیکن جو عوامی نفرت یا عوامی رد عمل ان کے سامنے آ رہا ہے, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ عزت بڑی چیز ہوتی ہے, انہیں ذرا اسٹیپ فارورڈ آنا چاہیے. اور آ کے دیکھیں نا, جب وہ چیف جسٹس بنے تھے تو 1.5 ماہ پہلے ہی ان کا نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا, اور اب جسٹس منصور کے رستے میں جو رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں قاضی صاحب کو نظر آ رہی ہیں. اگر قاضی صاحب کو نظر آ رہی ہیں تو ایک عام بیکری والے کو بھی نظر آ رہی ہے کہ آئین اور قانون کے ساتھ کیسے کھلواڑ ہو رہا ہے. تو قاضی صاحب کو تو ایک ماڈل کے طور پہ سامنے آنا چاہیے اور انہیں کہنا چاہیے کہ اگر میرا نوٹیفیکیشن ہو سکتا ہے تو منصور کا کیوں روکا جا رہا ہے. یا اگر وہ خود اوپر بیٹھ کے اپنی, پہلے تو انہوں نے کہا کہ جی چیف جسٹس کے پاس کلی اختیارات نہیں ہونے چاہیے, پھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہونے بھی چاہیے, ترمیم آئی تو وہ بدل گئے. میں حیران ہوں کہ وہ تو اتنی تیزی سے الفاظ اپنے چیزیں بدل رہے ہیں کہ میرا تو وہ آئیڈیل ہے بچپن سے, میں ان سے بہت محبت کرتا ہوں, میرے وہ آئیڈیل ہیں,
लेकिन जिस तरह उन्होंने एक हीरो से विलन का रोल अदा कर की तरफ बढ़े हैं, वो भी मेरे लिए बड़ा हैरानकुन है। और मैं भी एक्सपेक्ट करता हूँ कि वो ये एक ऐलान कर दें कि वो ना एक्सटेंशन लेंगे, ना वो किसी आईनी तरमीम से की शेड में मिलने वाली आमराना एक्सटेंशन की तरफ जाएंगे, और दूसरा वो ये ऐलान कर दें कि बस इनफ इज इनफ, मेरा टाइम पूरा हो गया। जुडिशरी मैं हवाले करता हूँ जो कानून आइन के तहत मोस्ट एलिजिबल है। तो मैं समझता हूँ कि अदलिया की हद तक तो कुछ चीज़ें सेटल डाउन हो सकती हैं, लेकिन अगर काजी साहब ऐसा नहीं करते तो मैं तो फिर वो उस वाक़े की मज़म्मत करता हूँ कि वो बहुत बुरा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें अच्छा तामुल इसार नहीं राना साहब, छोड़ना आपने अभी चाहिए। एक बड़ी ये दिलचस्प बात की ना, हीरो से विलन वाली बात को, मुझे कोई बताएं, कोई ऐसी कोई मिसाल है पाकिस्तान में कि कोई भी शख्स जो बड़े ओहदे पर आया हो, वो बतौर हीरो आया हो और बतौर हीरो ही रुखसत हो गया हो? सियासतदानों से लेकर आप बाकी इदारों के सरबराहान तक देखें, कोई मिसाल मेरे तो कम से कम जहन में ऐसी कोई मिसाल नहीं फ़िल वक्त आती। आप मेरे से ज़्यादा तजर्बा और गहरी नज़र रखते हैं, तो कुछ 2-4 मिसालें अगर मुझे दें। या बेशक जो बहुत सारे लोगों के पसंदीदा लीडर इमरान खान साहब हैं, वो भी 3 साल बाद विलन बने हुए थे, और फिर जब विलन जो है वो इक़्तिदार से हटता है, सियासतदान जब विलन होता है, तो फिर थोड़े अरसे बाद वो बतौर हीरो दोबारा याद आने लगता है। ये क्या बताता है कौम के टेम्परामेंट के बारे में, कौम की अंडरस्टैंडिंग के बारे में ये मामला? देखें, बात यह है कि हमारे बहुत सारे दोस्त जो हैं, वो हिज मास्टर वाइस, वो तो अपनी ट्वीट में लिख देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कर ले, उसका फैसला नहीं माना जाएगा, और ये उन्हें बता दिया गया है। राना साहब की जाने में वापस आऊँगा। शराज साहब, कोई मिसाल आपके ज़हन में आती है तो काइंडली आप ही मेरे साथ शेयर करें, या यही बस एक तरीक़ाकार है और इसी तरह ये पहिया इसने ऐसे ही घूमना है? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि यकीनी तौर पे इस तरह की मिसालें ढूंढने के लिए आपको एक वक्त दरकार है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि बाय डिज़ाइन उन लोगों को एक तरह से विलन बना के रुखसत किया गया। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि उनका कंडक्ट ऐसा था कि जिसके नतीजे में वो विलन बने, बल्कि रियासत के डिज़ाइन ने उनको विलन डिक्लेयर किया। तो आज हम कह सकते हैं कि उसके ऊपर डिबेट की जा सकती है कि जो लोग इस मुल्क की सियासत से या किसी और प्लेटफॉर्म से विलन होकर रुखसत हुए हैं, क्या वाकई वो विलन थे या उनको विलन बनाया गया? वो डॉक्टर कदीर खान हो, वो जुल्फ़कार अली भुट्टो हों, या इस तरह के दीगर जितने भी किरदार हैं, उनके बारे में जो हमने या तारीख़ ने उनके साथ जबर किया है, गोया कि उसको देखना चाहिए। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। इस मुल्क के अंदर लोग बड़े मुहिब वतन रहे हैं, वो मुख्तलिफ ओहदों पर रहे हैं, मुख्तलिफ इदारों में रहे हैं, बड़े विजन वाले लोग थे। हम तो कहते हैं ना कि मलिक फ़िरोज़ ख़ानून के, जिन्होंने अम्मान से आपको गवादर जैसा एक स्ट्रेटेजिक खित्ता दे के ख़रीद के दिया, उस शख्स की हुकूमत उससे अगले 10 माह में ख़त्म कर दी गई। उसको एक आमिर ने, डिक्टेटर ने, जनरल अयूब खान ने 1958 में घर भेज दिया। तो गोया कि हमारे पास लोग तो बड़े कमाल के थे, लेकिन हमने उनके साथ किया क्या? जुल्फ़कार अली भुट्टो को देखे, आज अदलिया खुद सर, आप तो ये उन लोगों की बात शराजी सब कर रहे हैं ना, जो बड़े आला ओहदों पर रहते हैं, चाहे वो मुल्क के चीफ जस्टिस हों या ब्यूरोक्रेसी में बड़े ओहदों पर हों, इस्टेब्लिशमेंट हमारी ये फ़ौज में हों। यहाँ पे तो अगर पीजे बीर साहब ज़रा बेहतर रोशनी डालेंगे, यहाँ पे तो कौमी क्रिकेट टीम के कप्तानों के साथ जो होता है, मतलब 1 मिनट के वो हीरो होते हैं, फिर वो कैसे ज़ीरो होते हैं, फिर उनके, तो मतलब ये तो पूरी हमारे कौम का मेरे ख्याल से ये एक मिजाज है। हम बड़ी जल्दी उकता जाते हैं और फिर 1-2 ख़राब चीज़ों पे हम उसकी माजी की तमाम तर सर्विसेज को भी किसी भी शख्स की भुला देते हैं। बतौर कौम भी तो कोई हमें अपना कंडक्ट मेरे ख्याल से तब्दील करने या सोचने की थोड़ी सी ज़रूरत है। हम कौम नहीं बने, अल्लाह करे हम बने जी। तो मैं ज़रा शराज साहब से जवाब ले लूँ, मैं पीजे मीर साहब इस पर आऊँगा आपकी तरफ। मैं जी शराज साहब। नहीं, बिल्कुल इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन जब आप कौम को जज्बातियत के साथ लेके चलें और उनमें शऊर की जो पुख्तगी है वो नज़र ना आए आपको, जो आप इंडिकेटर्स देख रहे हैं इस मुल्क के अंदर तालीम के, या फिर ये है कि इस मुल्क के अंदर जो जमहूरी रवैये हैं, आप उनको परवान चढ़ने नहीं देते। गोया कि जमहूरियत थोड़ी सी कहीं घुटने चलना शुरू होती है तो आप उसका गला दबा देते हैं, और लोगों के अंदर एक अदम बर्दाश्त की फ़िज़ा को आप जो है वो परवान चढ़ाते हैं।
दूसरों के लिए एक्सेप्टेंस जो है उसको कम से कम करते जाते हैं, तो मेरा ख्याल में फिर लोगों को भी इसका मूरत इल्ज़ाम नहीं ठहराना चाहिए। आप लोग अवाम के अंदर जमहूरी रवैयों को फ़रोग़ देंगे, इस मुल्क के अंदर निज़ाम को चलने देंगे, तो फिर जाके हम समझते हैं कि फिर आप अवाम से ये गिला कर सकते हैं कि जो उनका कंडक्ट है वो कितना गलत या कितना दुरुस्त है। अभी तो आप मुसलसल एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, उस एक्सपेरिमेंट के नतीजे में जो माशरे के अंदर सोशल फैब्रिक है वो मुसलसल उधड़ता जा रहा है, वो मुसलसल एक तरह से लीर हो रहा है। तो ऐसे में ज़ाहिर सी बात है कि अवाम के अंदर भी एक कदम बर्दाश्त का एलिमेंट जो है वो सरायत कर जाता है। वो भी एक तरह से परेशान है, माशी तौर पे भी, सियासी तौर पे भी, माशरती तौर पे भी। तो फिर मेरा ख्याल में जो फिर एक बयानिया बनाया जाता है रियासत की सरपरस्ती में, वो झूठा हो या दुरुस्त हो, तो फिर लोग उसी को लेके चलते हैं। तो मेरा ख्याल में ये वो चीज़ें हैं कि जिनको हमें ज़रूर मलूज़ खातिर रखना चाहिए जब हम अवाम को चार्जशीट करते हैं। तो यहाँ तो हमने देखा है कि अगर आप चाहें तो किसी विलन को हीरो बना दें, और अगर आपका दिल करे तो किसी जो हीरो का है वो विलन का आप रोल दे दें या उसको उसके ऊपर मोहर लगा दें। तो लोग बेचारे, क्योंकि उनके पास तो इंफॉर्मेशन के वो ज़राए नहीं हैं और ना उनके पास चीज़ों को असल पैराए में जानने की एबिलिटी है, तो फिर ऐसे में वो इस तरह के बयाने को दुरुस्त मान लेते हैं। तो फिर यही वजह है कि हमारी तारीख के अंदर बहुत सारे जो हीरोज़ हैं वो आज विलन के तौर पे जाने जाते हैं, और बहुत सारे जो विलन हैं उनको शायद हम हीरो के तौर पे जानते हैं। तो मेरा ख्याल में चीज़ों को उनके असल पैराए में देखने की ज़रूरत है। अर्सनल तो सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मज़ीद बात करते हैं साथ। वेलकम बैक। शाहिद साहब, मुझे एक बात याद आ गई जो कई साल पहले आपने मुझसे कही थी, और ये इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत था और मायूसी बहुत हद तक फैल चुकी थी कि ये नए आने वाले भी कुछ नहीं कर पाए। और मैंने आपसे ये सवाल किया कि शाहिद साहब कौन है लीडर हमारे पास, तो कहते हैं आपने कहा बीच में से ही कोई निकल आएगा, बता दिया जाएगा, एकदम वो लीडर भी बन जाएगा। तो ये मुझे बात आपकी अभी जो गुफ्तगू आप कर रहे थे उससे याद है, पीछे भी सब कौम नहीं बने आपने कहा, और ये एक हकीकत है। अगर अभी नहीं बने इतने सालों में तो कब जाकर हम कौम बनेंगे? देखिए, जब तक जैसे आपकी कौम है वैसे ही आपके लीडर्स हैं। लीडर्स खुद तो नहीं आते ना, ये प्लीडर्स हैं, दे आर नॉट लीडर्स। प्लीडर्स ये प्लीड करते हैं, ये लोगों के आगे जाके कहते हैं हम आपको ये करके देंगे, वो करके देंगे। इनकी डिलीवरेंस नहीं है। जब इनकी डिलीवरेंस नहीं होती है ऑन द वर्ड द गिफ्ट टू द इलेक्टोरेट, फिर कौन एंटर करता है? आर्मी अंदर आ जाती है। आप कोई भी दौर देख लें, 58 to 68 देख लें, उसके बाद आप जनरल मुशर्रफ का दौर देख लें। आई थिंक जनरल मुशर्रफ का सबसे बेहतर इनमें से अच्छा दौर था, बेहतर टॉलरेंट दौर, लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस था। ये कॉन्फिडेंस तो डेमोक्रेसी में आना चाहिए। ये क्यों एक मिलिट्री रजीम के अंदर आता है? ये वजह क्या है? बिकॉज मिलिट्री का कुछ नहीं होता, कोई नहीं होता, उनके सब होते हैं और वो सबको लेके चलते हैं। लेकिन उसी सब के चलने के अंदर अंदर ही वो जो भी आपका लीडर होता है उसको डंग मारना शुरू कर देते हैं। आपने अयूब खान के साथ देख लिया, आपने जनरल ज़िया तो चले वैसे ही चले गए बेचारे, अब इनको देख लो आप, जनरल मुशर्रफ के साथ भी आपने ये किया। सो द क्वेश्चन इज कि जिसको आप लाते हो बड़ी उम्मीदों के साथ, जब आप कहते हो कि जमहूरियत चाहिए एक मिलिट्री दौर के अंदर, तो जब वो आ जाती है तो फिर आप कहते हैं आप हमें फौज लेके आओ। हम तो किसी जगह ठहरते नहीं हैं, बिकॉज हम लोगों के काम करते नहीं है। हमारा सारा फेलियर कहाँ है? पॉलिटिकल फेलियर कहाँ है? हमारा पॉलिटिकल फेलियर है नॉन डिलीवरेंस टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। जब आप लोगों की आप खिदमत नहीं करोगे, लोगों के बेसिक मसले मसाइल नहीं करोगे, उनकी रोडें ठीक नहीं करोगे, जाए बाकी देखें कराची से लेके इधर तक रोडों में खड्डे हैं, वो कराची में फ्लड आता है, बच्चे स्टोर्स के अंदर गिर जाते हैं। यार ये डेमोक्रेसी है आपकी? किस किस्म की डेमोक्रेसी है? आप इधर चले जाओ, लाहौर चले जाओ, खड्डे रोडें टूटती हैं, टैक्स आप ले रहे हो, ये पैसा कहाँ जा रहा है? ये रोडों की रिफर्बिशमेंट एंड आपके जो बेसिक म्युनिसिपल आपकी जो नीड्स हैं क्यों नहीं आ रही है? इसलिए नहीं आ रही है बिकॉज आपका जो पैसा है, जो रेवेन्यू आप डिटेक्ट कर रहे हो, वो आप या तो डेट सर्विसिंग में जा रहा है या आपके सिर्फ डेट में जा रहा है, और साथ साथ फिर आप कहते हैं कि हमें और लोन दो, और वो आप जिस तरह कैश मकाली ने कहा था। बिल्कुल पीजे मीर साहब स्पॉट ऑन। ये अभी तो IMF से आप मज़ीद कर्ज़े का जश्न मना रहे हैं और हश कर रहे हैं कि मज़ीद सख्त शराइत, नो सब्सिडीज़। आप वो $1 बिलियन पे खुश हैं, लेकिन अब आपने मज़ीद कितना खून चूसना है, ये फिर एक और
مشکل کا ایک سامنا ہے, ایک اور دریا کا سامنا ہے. میں رانا صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, یہ آئینی ترمیم اب حکومت کمر کس کے بیٹھی ہے کہ پہلے ہفتے میں اکتوبر کے یہ سب پورا کر لیں گے؟ اب کل پھر ایک پی ٹی آئی کی کال ہے راولپنڈی لیاقت باغ میں احتجاج کی, اسٹیبلشمنٹ سے وہ بات نہیں کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے, یہ اس پہ مولانا صاحب کا بھی بڑا سخت سٹانس ہے آئینی ترمیم پر, اور آپ نے ابھی جو بات کی بھی کہ آپ کے لیے جس طرح چیف جسٹس صاحب اور انہیں نہیں سوچنا چاہیے, ڈو یو سی اٹ ہیپننگ؟ کیونکہ حکومت تو بڑے عرصے سے کوشش کر رہی ہے, کر نہیں پائے ہیں ابھی تک, اب کر پائیں گے کیا؟ کچھ ایسا ارینجمنٹ انہوں نے بنا لیا ہے, کوئی ایسی اطلاعات ہیں کہ اب یہ آئینی ترمیم کر پائیں؟ دیکھیں, بچے کو اگر ہوم ورک ملے نا اور وہ ایک دفعہ نہ کرے, اس سے پھینٹی پڑے, جھاڑے پڑے, تو پھر وہ دوبارہ ہوم ورک کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ آپ غلطیاں نہ کرے. تو بچوں پہلی دفعہ تو ہوم ورک میں ناکام ہو گئے, پھر انہیں جھاڑے پڑی, ان کو بتایا گیا کہ آپ بڑے نکمے اسٹوڈنٹ ہو اور بڑے نیلے ہو کہ ٹیچر مانیٹر سب آپ کے ساتھ کھڑے, پھر بھی آپ ہوم ورک پورا نہیں کر پاتے. تو اس بار ظاہر ہے وہ اپنی غلطیوں کو سدھارتے ہوئے کریں گے. نہیں, اور آپ کے خیال سے یہ وہ نمبر گیم کے لیے یہ ٹیچر مانیٹر پروکٹر سب اسی طرح کھڑے ہیں جس طرح عمران خان کے وقت کھڑے ہوتے تھے, یا ابھی سپورٹ کم ہے, یا یہ اس سپورٹ کے باوجود بھی نہیں کر پا رہے؟ میرے خیال ہے عمران خان کے دور میں اتنی غیر آئینی اقدامات نہیں ہوئے. اچھا, غلطیاں خرابیاں تھیں اس میں, بالکل تھیں, لیکن اس طرح نہیں تھیں. اور اگر آپ تقابلی جائزہ کریں گے, اچھا وہ جو تو سر میں پتہ نہیں شاید میں صحیح ریکال کر پا رہا ہوں, اتنے بل ایک دن میں پاس ہوتے تھے, فون کر کے حاضریاں پوری کی جاتی تھیں, لوگوں کو ایئر لفٹ کر کے اور گاڑیاں بھجوا کے بھی جمع کر لیا جاتا تھا. وہ تو میرے خیال سے یہ نہیں آتا غیر آئینی کے زمرے میں. نہیں, وہ میری بات سن لیں کہ آتے وہ پارلیمنٹ میں ہی تھے نا, ایئر لفٹ کرتے تھے, کچھ بھی کرتے تھے تھرو پارلیمنٹ ہی ہوتا تھا. اس طرح تو نہیں ہوتا تھا کہ یونیورسٹیز کو چارٹر ملنے کے بعد پتہ چلتا تھا کہ ارکان اسمبلی نے تو اس کے بل کو پاس کرنے کے پیسے لیے ہیں. یہ موسٹ ریسنٹ کی بات کر رہا ہوں. اس وقت نہیں لے رہے تھے پیسے پاس؟ نہیں, پتہ نہیں لے رہے ہوں گے, میری تو جیب میں تب بھی نہیں گئے, اب بھی نہیں گئے, نہ آپ کی جیب میں گئے تب, نہ آپ گئے. اگر ہماری جیب میں تو سر ایک آدھ کاغذ ہوتا ہے, یا موبائل میں خبر ہوتی ہے, یا کاغذ پہ خبر ہوتی ہے, وہ تو آپ کے پاس تب بھی آتی رہی ہوگی نا, میرے سے زیادہ آتی رہی ہوگی. نہیں, وہ تو بات یہ ہے کہ شکر ہے ہماری جیب پھٹی ہوئی نہیں ہے, کچھ نہ کچھ اس میں ابھی بھی رہتا ہے. لیکن یہ کہ اگر جیب بھی پھٹ جائے ہماری تو میں کیا کہہ سکتا ہوں. لیکن جو بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کے دور میں کوئی اتنے غیر آئینی اقدامات ہوئے, یا اس طرح پارلیمنٹ کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی گئی, یا اس طرح سپریم کورٹ کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی گئی. ایسا میرا خیال ہے نہیں ہوا. یہ تو بدترین دور ہے پاکستان کا. میں 76 سالوں میں اس سے زیادہ بدترین دور نہیں ہے. ایون مارشل لا کے دوران بھی اتنا بدترین دور نہیں تھا جتنا آج میں یہ اس شہباز حکومت کا دیکھ رہا ہوں. اچھا, اور جس طرح یہاں پہ اخلاق, آئین, قانون کو پامال کیا جا رہا ہے. میں نے ماشاءاللہ میں نے ضیاء الحق کا بھی ماشاءاللہ دیکھا ہے, مشرف کا بھی دیکھا ہے, کو تھوڑا سا یحییٰ خان کا بھی دیکھا ہے. اس طرح نہیں تھا, اخلاقیات بہرحال قائم تھی. لیکن یہاں پہ تو مجھے ویسے لگ رہا ہے کہ اخلاقیات نامی چیز ہی کوئی نہیں رہی اور سب کچھ ختم ہو گیا ہے. بہرحال آپ نے جو آئینی ترامیم کی ہے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ہر حال میں ہونی ہی ہونی ہے, کیونکہ اس سسٹم کی بقا ہی اس میں ہے کہ یہ ترامیم ہو جائیں. اگر یہ ترامیم نہیں ہو پاتی تو یہ جو سسٹم جو بنایا گیا ہے ہائیبرڈ سسٹم, یہ تو پھر نہیں رہے گا. اگر پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی کو 81 سیٹیں مل جائیں گی تو پھر تو طاقت کا توازن ختم ہو جائے گا. پھر کے پی کے اندر اگر انہیں سیٹیں مل جائیں گی تو تب بھی سینٹ میں بھی معاملات کچھ اور ہو جائیں گے. تو یہ سسٹم تو یعنی کہ رانا صاحب آپ کی نظر میں یہ ترامیم ہو کر رہیں گی, لیٹس بی پریپیئرڈ فار دس, یہ ہونی ہے. یس بالکل ہونی. اور ایک اب باقی جو بات تھی وہ اس کے میں وقت ہوتا تو میں پھر شاید مطلب اس پہ ہم مزید گفتگو کو آگے بڑھاتے کہ تب اتنے غیر آئینی اقدامات ہو رہے تھے یا نہیں ہو رہے تھے, یا اب ہو رہے ہیں. لیکن اصل کی پوائنٹ جو تھا اس پہ اب جواب آ گیا کہ یہ ہونی ہے. باقی وی مے ایگری ٹو ڈس ایگری. تینوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. وزیر اعظم صاحب کی جو تقریر تھی جنرل اسمبلی سیشن اور اس کے کچھ اہم نکات, ایک رسمی تقریر, آنے والے دنوں میں ہم اس پر بھی کچھ بات کریں گے. آج کے پروگرام سے اتنے. احسان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے